बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक कहते हैं नाज़रीन। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से हैं। वासिल भाई हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम वासिल भाई। ब्रेक पर बिल्कुल ब्रेक से आने से पहले मैं एहसन से हम क्योंकि बात करने लगते हैं और फिर काउंटडाउन हो जाता है तो हमारी बात बीच में रह जाती है, तो मैं अपनी बात एहसन का अच्छा ये वो बात है भाई, काउंटडाउन क्यों होता है, हमारी बात बीच में रह जाती है, बीच में रह जाती है ये हमारी बातें पहले खत्म हो तो जाती है। हम ऑफर वाली बात भी ऑन एयर कर देते हैं। मैं एहसन से ही कह रही थी कि कल ये एक शो पर गए हुए थे, निदा के शो पर, और ये अपने दोनों बच्चों को लेकर गए थे। माशाल्लाह सच वेल बिहेव्ड एंड वेल बॉटम किड्स, और माशाल्लाह इतनी प्यारी बात एक एहसन ने की, और वो ये कि अगर आप चाहते हैं कि बच्चे आपसे मोहब्बत करें, यानी वालिद से बाप से मोहब्बत करें, तो आप बच्चों के सामने भी और वैसे भी उनकी माँ की इज्जत करें। बहुत जरूरी है। This is so important। अब देखिए राबिया, होता यह है कि माँ ने बच्चों को चूंकि पैदा किया होता है तो बच्चों की एक बड़ी स्पेशल रिस्पेक्ट और अटैचमेंट होती है अपनी वालदा के साथ, यकीनन बाप के साथ भी होती है, लेकिन चूंकि बाप कारोबार करते हैं, काम करते हैं, माँ को एक बच्चा जब परवान चढ़ रहा होता है 24 घंटे देखता है अपनी माँ को, और अपनी आइडियलाइज और हर जरूरत के लिए माँ को पुकारता है। अगर कोई भी शख्स उसकी माँ के साथ बदसलूकी करेगा, चाहे वो फैमिली का कोई भी मेंबर हो, बच्चे के दिल में बैठ जाती है बात। तो इसलिए मैंने ये सीखा कि अगर आप वो कहते हैं ना बाप बच्चे, अगर बाप ये चाहे कि बच्चे वो दिल जीत ले बाप का, तो उनकी जो मदर है उनकी रिस्पेक्ट करना, और न सिर्फ हस्बैंड्स ऐसा करें बल्कि जैसे ससुराल वाले होते हैं, मैंने अक्सर देखा है कि वो बहुओं से या कोई नंद है तो अपनी भाभी से वो रिस्पेक्टफुली बात नहीं करती, और वो एक लड़ाई झगड़े वाला माहौल होता है। और अगर आप जॉइंट फैमिली में, तो बच्चा ये सब चीजें अब्सॉर्ब करता है, वो बड़ा होके उसे दादी से या दादा से जो मोहब्बत होनी चाहिए वो नहीं होती। हालांकि पोते के साथ वो ठीक होते हैं और अच्छा सलूक कर रहे होते हैं, प्यार भी करते हैं, लेकिन क्योंकि उन्होंने माँ के साथ ज्यादती होते हुए देखी है, उनको सारी जिंदगी याद रहती है। वो कभी, आप यकीन करें, वो बात मरते दम तक माँ शायद भूल के माफ करते, बच्चे नहीं भूलते। और वो जब जवान होते हैं तो उनके दिल में वो इज्जत नहीं रहती जो बड़े फिर चाहते हैं अच्छे इज्जत क्यों नहीं कर रहे, वो इसके पीछे बहुत वजूहात है। तो ये फैमिली यूनिट के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। आपने जो भी, आपका अगर कोई डिफरेंसेस है, और मैं ये नहीं कहता, लोगों की दूसरी शादी भी होती है, डिवोर्सेस भी होती है, विच इज फाइन, हमारे मजहब में इजाजत है, लेकिन अपने डिफरेंसेस को एक मैच्योर इंसान की तरह तय कीजिए, अलग में। और अगर आप समझते हैं कि आप ये खत्म कर ही नहीं सकते, नाराजगी, दुख और रंजिश, तो फिर आप उस तरफ जाएं मत, और आप जाएं तो फिर एक ऐसा माहौल बनाएं कि सब खुश हों, और सबकी इज्जत वाला जो मामला है ना वो आपने रखना है हमेशा। और हम तो वैसे ही यकीन करते हैं खवातीन जो होती हैं वो फूलों की तरह नाजुक होती है, उनसे वैसे ही प्यार भी करना चाहिए, इज्जत भी करनी चाहिए, उनसे मोहब्बत भी करनी चाहिए, उनको खुश भी रखना चाहिए। क्यों राबिया ऐसा ही है? दिस इज ट्रू, एंड आल्सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि हमारे जो सेलिब्रिटीज हैं वो इस तरह के अच्छे मैसेजेस हर शो पर दें। ऑल फॉल तो बकते ही रहते हैं अक्सर, लेकिन अच्छी बातें करना जरूरी है ना। ये ऑल फॉल जाके बकने से बेहतर, वायरल भी जो बकवास की जाती है वो वायरल हो जाती है, कभी अच्छी बात वायरल नहीं होती यार, कभी फैमिली के लिए दिया हुआ अच्छा मैसेज वायरल नहीं होता। जहां किसी ने कह दिया हाँ फला बुरा एक्टर है, फला के साथ मैं काम नहीं करना चाहता, फला होस्ट अच्छा नहीं है, जल्दी से वो आग की तरह फैल जाती है, सारे डिजिटल जो प्लेटफॉर्म्स है उसको उठा लेते हैं। लेकिन अब आप ये देखें, मैं ये यकीन रखता हूँ, और जिस शो में मैं जाता हूँ मेरी पहली थॉट प्रोसेस ये होती है कि हमें उस शो को पॉजिटिव रखना है। मैं जितने भी शोज मैंने पिछले भी किए उनमें हमेशा चीज वायरलिटी बहुत ज्यादा थी मेरे शोज की, बट ऑलवेज गुड स्टफ, इंफॉर्मेशन। इस शो का आप देख लें, मैं कल ही बात कर रहा था कि जब आप टिकटॉक खोलते हैं तो इस शो की इतनी खूबसूरत पॉजिटिव चीजें, हमारी शक्लें दिखाई देती हैं आपको, और खासतौर पे ये जो पढ़ रही होती है और इनकी टीम, और ये मतलब पूरी मेहनत जो वो हमें नजर आ रही है कि भाई अच्छी चीज वायरल हो रही है माशाल्लाह। और एक और बहुत अच्छी चीज इस शो की, वासिल भाई और उनका सेगमेंट। अस्सलाम वालेकुम। और ये वो शख्सियत है जिससे मैं और एहसन बहुत कुछ सीखते हैं। बहुत अच्छा, एक मैं इनके बारे में बताऊं, इनका मैंने रिसेंटली एक आर्टिकल देखा, DW जो एक बहुत मशहूर हमारा एक प्लेटफॉर्म है, इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म है, उस पे इनका पूरा बाकायदा डिटेल छपी हुई थी, इनसे खत्ताती के बारे में पूछा गया। तो वासिल भाई एक तो आपको मुबारकबाद देते हैं कि माशाल्लाह चंद नाम है, बहुत चंद ऐसे नाम जो पाकिस्तान से बाहर भी पॉपुलर हो रहे हैं, और बड़ा वैल्यू है उन लोगों की, और इंशाल्लाह आप भी उसी तरफ जा रहे हैं, और बड़ा माशाल्लाह आपका काम पसंद किया जा रहा है। आज क्या लिखने जा रहे हैं आप? अभी आप बात कर रहे थे कायनात के हवाले से, उसके शम्सो कमर के हरकत के हवाले से, हर हवाले से आज कर लिए शुरू में। मैं वो सोचा था कि अल्लाह हूँ लिखते हैं, और वो उसी ताकीद से लिखते हैं जैसे कायनात का वजूद है, क्योंकि खताती भी बुनियादी तौर पर कायनात का रूहानी वजूद है। ये हमारी कायनात एक मादी वजूद है।
اس کا جو روحانی وجود ہے وہ خطاتی ہے. تو ہم ایسی کمپوزیشن کرنے کی کوشش کریں گے اللہ ہو کی کہ درمیان میں اللہ اور اس کے ورد میں جو طواف ہے وہ ہو کا طواف ریوالوز اراؤنڈ. اچھا پاکستان کے واصل بھائی کون کون سے ایسے خطاط ہیں جنہیں دنیا بھر میں ریکگنیشن ملی, نام انہوں نے کمایا اور پازیٹیو امیج پاکستان کا لے کر وہ آگے گئے؟ ون اینڈ اونلی سب سے پہلے صادقین حسین صاحب, سب سے پہلے. پھر اس کے بعد اگر دیکھیں تو گلجیت صاحب, یہ ہیں ماڈرن کے حوالے سے جن کو ویسٹرن ورلڈ میں بہت زیادہ پذیرائی ملی. جو عربک ورلڈ میں یعنی عرب خطے میں جن کو پذیرائی ملی وہ تھے ہمارے یہاں عبد المجید پروین اکرم صاحب, یوسف صاحب اور محمد علی زاہد صاحب ابھی ہیں, اللہ پاک ان کی زندگی کرے, بہت ان کو پذیرائی ملی اور انہوں نے معاشرے میں خطاطی کو متعارفی بہت اچھے طریقے سے کروایا. لیکن ابھی ہم بات کر رہے تھے, آپ بھی دیکھ کے اس وقت کہ ہمارے نیگیٹو چیزیں بہت وائرل ہو جاتی ہیں, لیکن جو پازیٹیو کنسٹرکٹیو بیہیویئر, تخلیقی رویے, یہ ہماری سوسائٹی پتہ نہیں کیوں نہیں اپناتی. میں ایک دکھ کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا تھا کہ ناظم آباد میں سبتین بلڈنگ صادقین صاحب کا گھر ہوتا تھا. ہمیں چاہیے تھا کہ وہ ہم ہیریٹیج کے طور پہ اس کو محفوظ کر یعنی کہ وہاں پہ ایک 200 گز کے گھر میں بھی ایک پلازا کھڑا کر دیا, کمرشل بنا دیا گیا اس کو. تو زندگی کمرشل نہیں ہے, آرٹ کمرشل نہیں ہے, آپ کا احساس کمرشل نہیں ہے, آپ کی ثقافت کمرشل نہیں ہے, آپ کی تہذیب کمرشل نہیں ہے, آپ کی شناخت کمرشل نہیں ہے. کچھ چیزیں ہوتی ہیں کمرشل کیجیے ان کو, لیکن یہ جو ہماری شناخت ہے یہ تو ہماری بڑی اسپریچل ہے, ہماری تاریخ ہے, تہذیب ہے, ان کو محفوظ کرنا چاہیے, اگلی نسل تک پہنچانا چاہیے. لیکن ہم نہیں کر بات آپ نے کی کاش کے. اچھا ایک ویسے انسان کی نیچر میموری کا یہ کہا جاتا ہے, آپ نے جب نیگیٹو اور پازیٹیوٹی کی بات کی, ایون ایز اے چائلڈ بچوں کو بھی یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کے برین میں جو نیگیٹو امپیکٹ کی جو جگہ ہے نا وہ زیادہ دیر محفوظ رہتی ہے. تو یہ طے بات ہے کہ بچے کو بری بات زیادہ یاد رہ جائے گی, آپ اس کو ایک دفعہ ڈانٹیں گے 10 مرتبہ پیار کریں گے, اس کو ڈانٹ زیادہ یاد رہے گی. یہ لوگوں کا نیچر ہے, نیگیٹیوٹی ایبزارب کرتے ہیں, زیادہ جی بی جو ہے وہ نیگیٹو والا ایبزارب. بٹ اگر اس کی نرشمنٹ, اس کی نشو نما, اس کی تربیت, اس کا فوکس پازیٹیوٹی, جیسے کہ اللہ نے یہی تو ہمیں قرآن اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمیں ہمیں دی, تعلیمات, اس میں یہی تو ہے کہ اپنے آپ کو بہتر سے بہتر کرتے چلے جاؤ. ارتقاء کا سفر جو ہے وہ کرنا ضروری ہے. صادقین جو آپ نے نام بھی لیا واصل بھائی, اتنا خوبصورت یہ نام ہے, یہ 2 ناموں کا مجموعہ ہے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق کہا جاتا ہے وہ, اور امام جعفر صادق. صادقین 2 ناموں کو صادقین, اور صادقین صاحب تو صرف پاکستان کے نہیں انٹرنیشنل ایک سٹار ہیں, اور ان کی قدر اور ویلیو, اور وہ ایک ہی ہیں, ایک ہی ہیں. اور مجھے ایسا لگتا ہے بہت دیر تک ایک وہی صادقین رہیں گے بڑی دیر تک. آپ بات کر رہے تھے کہ ہمارے یہاں منفی رویے بہت زیادہ یقیناً ایک نفسیاتی وجہ ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سماجی رویے منفی ہونے کی زیادہ وجہ ہے, کیونکہ اللہ پاک نے تو انسان کو فطرت سلیم پر پیدا کیا ہے. اس کی جو فطرت ہے وہ بڑی مثبت ہے. آپ بچہ جب چھوٹا ہوتا دیکھیں, آپ جب بھی اسے ملتے ہیں اس کی مسکراہٹ کتنی معصوم سی ہوتی ہے, کتنا اچھا لگتا ہے. لیکن ہماری جو سماجی منت اس وقت وہ بہت ہی زیادہ خود غرضی پر آ چکی ہے, منفیت پر آ چکی ہے. ہر چیز وائرل کرنا مقصد نہیں ہوتا. اچھا مجھے یہ بھی لگتا ہے, اور بلکہ یہ 100% صحیح, کہ جو سوشل میڈیا والی نیگیٹیوٹی ہے نا وہ بس وہیں تک ہے. جب لوگ آپ کے سامنے آتے ہیں تو ان کے لیے ان کی بڑی محبت ہے. سوشل میڈیا پر تو آپ کو دیکھ کے لگتا ہے رابعہ وہ لوگ بھی اور ہیں, وہ ملتے بھی نہیں ہیں ہمیں, لوگ لگتا ہے وہی ہے. بٹ وین یو ہیو اے وال ان فرنٹ آف یو, آپ کے پیچھے چھپے ہوئے ہیں اور غلط نام سے تصویر غلط, تو آپ کو کسی کا ڈر اور خوف نہیں ہے نا. آپ کو لگ رہا ہے میں کچھ بھی کہہ کر نکل جاؤں گا اور مجھے کوئی پکڑنے والا نہیں ہے, تو سامنے تو آپ نہیں کہہ سکتے. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے اندر بھی نا 2 قسم کے انسان چھپے ہوئے ہیں. جو برا انسان ہے وہ اس وقت ہی باہر نکلتا ہے جب آپ کو ہو کہ یار کسی کو پتہ نہ چلے, تو رب کا خوف تو ہونا چاہیے نا آپ کے ذہن میں. اور آپ کو یہ نہیں پتا کہ وہ ایک لفظ جو آپ نے, میں دیکھتی ہوں ہماری جو فیمیل ایکٹریسز ہیں ان کے لیے تو بہت ہی زیادہ, کہ وہ عمرہ بھی کرنے گئی ہیں تو لوگ اس کے نیچے برا لکھیں گے, وہ کوئی اچھی بات بھی شیئر کریے تو لوگوں نے فیک کہیں گے. تو آپ یاد رکھیں کہ آپ کا لکھا ہوا ایک جملہ, اس کا آپ کو حساب دینا پڑے گا. ایسا ہی ہے نا, کوئی غلط بات آپ نے کسی کو کہی اس کا حساب دینا پڑے گا. مجھے فارچونیٹلی آپ بالکل نہیں, آپ بالکل سے آج ہمارے علماء آئیں گے نا, ابھی عمران بھائی آتے ہیں, ہم ان سے بھی یہ بات پوچھیں گے کہ ایک تو زبان سے کہہ دینا کسی کو برائی کسی کر دینا, ایک آپ نے لکھ دیا وہ محفوظ ہو گیا بہت, اور ہمیشہ زبان سے تو برائی, اگر میں آپ کو کچھ برا کہوں, میں نے آپ سے کہہ دیا میں چلی گئی, جو آپ لکھ رہے ہیں نا وہ 1 کروڑ لوگ پڑھ رہے ہیں, اور پھیل رہی ہے, وہ مزید پھیل رہی ہے. لوگ بھی جیسے آپ نے کسی کو کہہ دیا بھائی, اس حوالے سے ایک بات اور کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں جب آپ کسی کو برا کہتے ہیں نا
تو وہ برے الفاظ آپ کی زبان سے، آپ کے خیال سے، آپ کی سوچ سے سب سے پہلے جنم لیتے ہیں. وہ تو کسی دوسرے تک چلے گئے، اس سے اس کو ابزارب کیا یا نہیں کیا، لیکن وہ آپ کی شخصیت پر منفی اثر چھوڑ گئے. وہ آپ کی یادداشت کا حصہ بن گئے، آپ کے رویے کا حصہ بن گئے، آپ کی شخصیت کا حصہ بن گئے. اور آج ماڈرن سائنس یہ کہتے ہیں کہ وہ آپ کے ڈی این اے تک، آپ کی جینیٹک میموری کا حصہ بن گئے، جو کہ اگلی نسلوں تک جائے گی. اللہ نے ایسے نہیں کہا تھا کہ جو ایک بات بھی کہہ دو کہ وہ لوح محفوظ میں لکھی گئی، آپ کی کوئی چیز ایسی نہیں ہے جو گم ہو سکتی، لکھی گئی. تو آپ جو اگر نیگیٹیوٹی کو کیری کرتے ہیں تو آپ کی وہ نسلوں تک جاتی ہے، پازیٹیوٹی کو کیری کرتے ہیں نسلوں تک جاتی ہے. اور یہاں پہ مجھے امام علی کا وہ کال کو کیری کرتے ہیں. امام علی کا کال بولنے لگا تھا. رابعہ آپ کہاں چلی گئی ہیں؟ اچھا چلے میں آپ کا ویٹ کرتا ہوں. آپ کا کال مجھے ضرور سننا ہے، اس کے بغیر تو کچھ ہو نہیں سکتا. وہ مجھے اشارہ کری تھی کہ میرے پاس نہیں آنا، میں بھی تو پازیٹیو. السلام علیکم سمیہ، کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام. نہیں وہ میں کیونکہ بڑا خوبصورت ایک ذکر چل رہا ہے، تو امام علی یہ کہتے ہیں کہ ان کے کال کا ایک مفہوم جو میں نے پڑھا، وہ کہتے ہیں کہ جب تم دوسروں کی عیب جوئی کرتے ہو تو تم تب تک نہیں مرو گے جب تک وہ تمام عیب جو دوسروں کے پھیلاتے وہ تمہارے میں نہ آ جائیں. یہ اتنی بڑی بات ہے. تو اس لیے ہمیں دوسروں کے جو بہت پن پوائنٹ کرتے ہیں اسے بچنا چاہیے. پیار کریں، محبت کریں، اور صرف محبت کی باتیں کریں. یہ لڑائی جھگڑا وقت محبت صرف اپنی بیوی سے. بس محبت.